سالور پیریچ اوسی نوز موږ د بچانو گزارا کی اشای زای کته اوس در 4 بجه پوری موږ ودرې یو پیرا کیج نه په یو پیرا باندې زما سګریټ نو 4 بجه بعد یو پیرا وځي وښه سالور پیریچ اوسی نوز موږ د بچانو گزارا کی اشای زای کته اوس در 4 بجه پوری موږ ودرې یو پیرا کیج نه په یو پیرا باندې زما سګریټ نو ور سمباله کده کور کی راځه سمباله کده بچان سمباله بالکل صحیح دی مهرباني کوی موږ بم رش نه جوړو په شهر کی جر بزو جر برادو ورده دی صحیح نو لږ مهرباني وکي وختي مو علاقې یا لږ په ټیم چنچنګ را سره وکي اس وقت ټریفیک کلکار بھی ہمارے ساتھ موجود ہے آخر یہ ریٹن جو نوٹیفیکیشن ہے کس نے جاری کیا ہے اسسٹنٹ کمشنر نے ڈپٹی کمشنر ہے ایس ایس پی ٹریفک نے کس نے جاری کیا ہے کہ جو یہاں پہ جو تاجر کے سامان ہے جو یہ مختلف چیزیں ہیں یہاں پہ میں پھر وہی بتانا چاہتا ہوں کہ ہاسپٹل کے سامان اس میں ہے ایمرجنسی کے سامان اس میں اللہ نہ کرے کبھی بھی خطرہ پیش آ سکتا ہے اچھا سر یہ کس کی طرف سے احکامات جاری کیے ہیں کہ یہ سامان جو ہے یہ آج نہیں چھوڑا جائے گا یہ تو سر سامنے تو سر ہم لوگوں کا ابھی تک واضح نہیں ہوئے لیکن واضح نہیں ہوا اصل میں معلومات اس طرح ہیں کہ یہ جو ہے ڈپٹی کمشنر صاحب کی طرف سے جو ہے یہ کل کوئی واقعہ ہوا تو اس کی وجہ سے جو ہے یہ بند کی گئی تو یہ جو ہے سر 4 بجے تک ٹائمنگ ہے پہلے تو گاڑیاں مسلسل چل رہی تھی لیکن ابھی ٹائمنگ کی وجہ سے جو ہے 4 بجے تک بند کی ہوئی مطلب آپ لوگ کے پاس ریٹن کوئی ثبوت نہیں ہے مطلب یہ زبانی ایک چیز ہے اسسٹنٹ کمشنر نے جاری کیا ہے پورے کوئٹہ میں کہ یہ چیزیں آپ بند رہیں گے سر یہ جب تک جو ہے آگے ان لوگوں کے ساتھ مطالبہ نہیں کریں گے تو سر اس کے بنا پر جو ہے یہ بات اسی جگہ پر قائم رہے گی اچھا لیکن سر آپ کو اس پتہ ہے ہم آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں دن رات آپ لوگ یہاں پہ ہمارے لیے کھڑے ہوتے ہیں بہت رسپیکٹ کرتے ہیں لیکن سر ایک چیز یہاں پہ دیکھنا چاہیے کہ اس میں جو مال ہے نا کسٹم چیز نہیں ہے یہ آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب گوجرانوالا کراچی سے جو بھی سامان آتا ہے میڈیسن کے حوالے سے آتا ہے تو یہ پورے بلوچستان میں سپلائی ہوتا ہے اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ پیش آئے کوئی ایسی ایمرجنسی پیش آئے ہاسپٹل میں کوئی سامان نہیں ہو یا ڈرپ سیٹ ایسی چیزیں نہ ہوں تو یہ بڑا مسئلہ بن سکتا ہے سر یہ چیز آپ ذرا دیکھ لیں سر اس کے لیے ہمارے بالا افسران موجود ہیں سر اگر آپ ان کے ساتھ بات کریں گے تو اس میں سر آپ کے لیے زیادہ بہتری ہوگی اچھا بالکل ان سے بھی میں خود بات کروں گا ان سے نمبر لوں گا ان سے بات کروں گا کہ کیا مسئلہ کیا ہے سر ابھی آپ یہ سامان کو اگر فی الحال طور پہ اس کو چھوڑ دے تو میں سمجھتا ہوں آپ کی یہ تاجروں کی ایک گزارش ہے اور آپ کی ایک مطلب آپ کے لیے ایک اچھی کارکردگی ہے اور میں خود کمشنر صاحب سے اسسٹنٹ کمشنر سے انشاءاللہ میں خود ریکویسٹ کرتا ہوں ایس ایس پی ٹریفک سے کہ سر یہ جو سامان ہے یہ ہماری ضروریات کے مطابق ہے یہ جو لاہور پنجاب گوجرانوالا جہاں سے بھی آتے ہیں اس سے ہماری ضروریات پوری ہوتی ہے اس سے آپ کے گھر کی ضروریات پوری ہوتی ہے اور اس میں جو میڈیسن میں نے آپ کو دکھایا پہلے بھی تو اس میں میڈیسن کا بڑا ایشو ہے کہ ہاسپٹل میں اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ پیش آئے یہ میڈیسن کے حوالے سے کوئی کمی پیشی ہو تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھی بات نہیں ہوگی لیکن یہاں پہ جو میں ٹریفک اہلکار موجود ہے ان سے یہی ریکویسٹ ہے سر ابھی آپ اس کو چھوڑو گے یا نہیں چھوڑو گے کیا لایا مل اپنا سر ابھی ٹائم ٹیبل جو ہے آگے سے ایس پی صاحب کی طرف سے ہم لوگوں نے ٹائم ٹیبل معلوم کی ہے جی جی تو ایس پی صاحب کا آرڈر ہے کہ 4 بجے سے پہلے جو ہے کوئی لوڈنگ کی گاڑی باہر نہیں نکلے لوڈنگ کی گاڑی جی لیکن آج آپ لوگوں نے اس کے ساتھ مطلب ایک زیادتی سمجھا جائے کہ آپ لوگوں نے زیادتی کی ہے 8 بجے تو مطلب یہ اسٹارٹ ہوتے 12 بجے تک یہ لوڈنگ بند ہو جاتا ہے سر 8 بجے بند نہیں ہوئے یہ لوڈنگ جو ہے تقریباً 10 بجے کے بعد یہ بند ہوئے سر تو ان قریب جو ہے سر آرڈر کی وجہ سے ہم لوگوں نے 2-3 مرتبہ اپنے افسران سے رابطہ کیا لیکن افسران کا کہنا یہ ہے کہ سر یہ جو ہے 4 بجے تک جو ٹائم ہے یہ اگر اس کا کوئی حل نتیجہ نہیں نکلتا یہ جو ہے آپ نے 4 بجے تک گاڑیاں نہیں چھوڑنی ہیں مطلب آج یہ لوگ یہاں پہ رہیں گے 4 بجے کے بعد یہ ہوں گے ابھی آپ لوگوں نے چھوڑنا نہیں ہے اچھا مطلب اوپر سے آرڈر ہے اس وجہ سے آپ لوگوں نے نہیں چھوڑنا اوپر سے آرڈر ہے اس وجہ سے نہیں چھوڑنا اب میں ان سے نمبر بھی لوں گا اور جو کمشنر صاحب ہیں ان سے بھی بات کروں گا کہ آخر مسئلہ کیا ہے اور کیا وجہ پیش آ رہا ہے اور یہ کیا مسئلہ ہے تو یہ بھی آپ کو بتائیں گے ناظرین ابھی آگے جا کے کیا سچویشن بنے گا اور کیا ان کو چھوڑا جائے گا نہیں چھوڑا جائے گا یہ بھی آپ کو بتائیں گے